गाइस अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयदा उज़्मा ज़ैदी आज लेकर आई हूँ एक नया टॉपिक आपके लिए। और आज का टॉपिक है हमारा नफ्स और कल्ब के दराजात, यानी स्टेजेस ऑफ हायर सेल्फ एंड लोअर सेल्फ। तो गाइस, जब हमारा नफ्स अम्मारा होता है तो हम उस वक्त हमारा कल्ब सनोबर होता है। नफ्स अम्मारा, जब हमारा नफ्स होता है तो ये बातिन में कुत्ते की शक्ल का होता है, और जैसे जैसे जानवर की फितरत में हमारा नफ्स अम्मारा होता है वैसे वैसे जानवर की सूरत बातिन में हमारे नफ्स अम्मारा की होती है। और जब ये नफ्स हमारा अम्मारा होता है तो कल्ब सनोबर होता है। कल्ब सनोबर यानी सेंसलेस, जिसमें कोई समझ बूझ ना हो, हलाल और हराम की तमीज़ ना हो, हक़ और बातिल की तमीज़ ना हो, नेकी और बदी और अच्छाई और बुराई की कोई तमीज़ ना हो। ऐसा कल्ब कि जब हमारा नफ्स अम्मारा होगा तो कल्ब हमारा कल्ब सनोबर होता है। और जब हमारा कल्ब जो सेंटर ऑफ द बॉडी है या सेंटर ऑफ द ऑल चक्रास है, तो जब हमारा कल्ब जो है वो इसमें इसमें अल्लाह का ज़िक्र करना शुरू कर देता है और अपनी इस्लाह करना शुरू कर देता है और बदी से नेकी की तरफ आना शुरू कर देता है, तो फिर हमारा कल्ब जो है उस पे लगे हुए 1,80,000 जाले, तमाम के तमाम जाले जल जाते हैं और वो हमारा कल्ब नूर बनाना शुरू कर देता है। और फिर हमारा नफ्स जो होता है वो उसकी इस्लाह हो जाती है और वो नफ्स अम्मारा से नफ्स लवामा की तरफ कन्वर्ट हो जाता है। और हमारा नफ्स कल्ब जो था, कल्ब सनोबर था, कल्ब सनोबर ने जब अल्लाह का नूर बनाना शुरू कर दिया, कल्ब के अंदर जब अल्लाह का नूर बनना शुरू हो गया इसमें अल्लाह के विर्द से, तो फिर हमारा कल्ब सलीम हो जाता है और नफ्स लवामा हो जाता है। और नफ्स अपने बातिन, नफ्स लवामा जो है ये बातिन में घोड़े या बबर शेर की शक्ल का होता है। बबर शेर की शक्ल का उस वक्त होता है ये नफ्स जब हमारा नफ्स शाकिर होता है। जब हमारा नफ्स शाकिर होता है तो बबर शेर की शक्ल होता है। जब हमारा नफ्स लवामा साबिर होता है तो ये घोड़े की सूरत, बातिन में घोड़े की सूरत पर होता है। और फिर जब हमारा कल्ब सलीम होता है और हमारे दिल का रुख जो है वो अल्लाह की जानिब टर्न हो जाता है, तो फिर कल्ब सलीम जो है वो कल्ब मुनीब की तरफ कन्वर्ट हो जाता है। जब हमारी इस्लाह हो जाती है, हम गुनाहों से पाक होने लगते हैं, तो कल्ब सलीम कल्ब मुनीब की तरफ कन्वर्ट हो जाता है और नफ्स लवामा जो था वो नफ्स मुल्हिमा हो जाता है, तीसरे स्टेज पर चला जाता है नफ्स। और ये नफ्स मुल्हिमा जो होता है वो बातिन में बकरे और दुम्बे की शक्ल का होता है। कल्ब बकरे की शक्ल का हमारा नफ्स उस वक्त होता है कि जब हमारा नफ्स मुल्हिमा शाकिर होता है, साबिर नहीं होता। और जब ये दुम्बे की शक्ल में कन्वर्ट होता है तो हमारा नफ्स मुल्हिमा साबिर भी हो जाता है। और जब हमारा नफ्स मुल्हिमा नफ्स मुल्हिमा हो जाता है, यानी इसको इल्हाम आने शुरू हो जाते हैं, नेकी बिल्कुल बुराई इसमें से ख़त्म होना शुरू हो जाती है और दिल पूरा कन्वर्ट हो जाता है अल्लाह की जानिब और अल्लाह की नूर से मुनव्विर हो जाता है, तो उस वक्त कल्ब मुनीब हो जाता है। और कल्ब मुनीब की होने की शर्त एक ये भी है कि आप जिस मुर्शिद की या जिस पीर की तक़लीद करते हैं वो मुर्शिद जब आपके नफ्स लवामा को कलमा पढ़ा देता है तो तब आपका नफ्स लवामा नफ्स मुल्हिमा हो जाता है और कल्ब मुनीब हो जाता है। और फिर चौथी स्टेज आती है नफ्स मुतमइन्ना की। ये स्टेज जो होती है, यहाँ तक गाइस ये जो 3 स्टेजेस हैं नफ्स की और 3 स्टेजेस हैं ये कल्ब की, यहाँ तक जो स्टेजेस हैं ये आम इंसानों के लिए हैं कि एक आम इंसान जब अपने नफ्स की इस्लाह करना शुरू कर देता है तो नफ्स अम्मारा से नफ्स मुल्हिमा की तरफ की मंजिल पर वो पहुँच जाता है। तो यहाँ तक जो स्टेजेस हैं ये नफ्स की और कल्ब मुनीब की, ये आम इंसानों के लिए। और आम इंसान जो है वो मोमिन बन जाता है, कल्ब मुनीब जब उसका हो जाता है तो वो पूरा पक्का मोमिन बन जाता है। लेकिन ये जो चौथी स्टेज है नफ्स की और चौथी स्टेज है कल्ब की, ये अल्लाह के वलियों के लिए, जिन्हें अल्लाह ने अपनी हिदायत के लिए, अपने बंदों की हिदायत के लिए चुन रखा होता है, जो चोज़न वन होते हैं, जिन्हें अल्लाह ख़ुद हिदायत देता है और वहाँ से ही आलम अरवा से ही वो मुंतखब होकर दुनिया में आते हैं।
دنیا میں آ کر ان کو منتخب نہیں کیا جاتا ولایت کے مرتبے کے لیے، بلکہ انہیں عالم ارواح سے ہی چن لیا جاتا ہے۔ وہ چوزن ون ہوتے ہیں جنہیں اللہ اپنی ولایت عطا کرتا ہے، اپنا ولی بناتا ہے۔ یہ نفس مطمئنہ کی منزل پر وہی لوگ آتے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنا ولی بناتا ہے۔ اور جب انسان اپنے نفس کی اصلاح کرتے کرتے نفس مطمئنہ کی منزل پر پہنچتا ہے تو پھر اس کا نفس باطن میں انسان کی شکل اختیار کر لیتا ہے اور اس کا قلب شہید ہو جاتا ہے۔ یعنی جب اللہ تعالیٰ کے نور کی تجلی اس کے قلب پر گرتی ہے تو اس کا قلب شہید ہو جاتا ہے، اور جب اس کے باطن اس کے نفس پر جب گرتی ہے اللہ تعالیٰ کے نور کی تجلی تو اس کا نفس سے مطمئنہ ہو جاتا ہے۔ اور پھر آگے نفس مطمئنہ کی مزید اعلیٰ منزلیں آتی ہیں جسے نفس راضیہ، نفس مرضیہ، نفس کاملہ کہا جاتا ہے۔ یہ نفس امارہ ہی کی اعلیٰ صفتیں یا اعلیٰ منزلیں ہیں، نفس راضیہ، نفس مرضیہ، نفس کاملہ۔ اور یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس منزل تک پہنچتے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل رسول علیہ السلام اس منزل پر نفس راضیہ، نفس مرضیہ، نفس کاملہ کی منزل تک پہنچ پاتے ہیں۔ اور گائز میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ جو نفس امارہ کا شکار جو لوگ ہوتے ہیں ان کی روح قبض کرنے کے لیے حضرت عزرائیل علیہ السلام ان کی روح قبض کرتے ہیں، اور ان کی جو آخری منزل ہوتی ہے بعد مرنے کے، ان کی آخری منزل جو نفس امارہ کا شکار ہوتے ہیں بعد مرنے کے، ان کی آخری منزل عالم ملکوت میں جہنم کے 7 پلینٹس ہیں۔ تو ان کی بعد مرنے کے ان کی آخری منزل عالم ملکوت میں موجود جو 7 جہنم کے پلینٹس ہیں وہ ہوتی ہے ان کی آخری منزل، اور ان کی روح قبض کرتے ہیں حضرت عزرائیل علیہ السلام۔ اسی طرح وہ لوگ جو نفس امارہ کی طرف نفس لوامہ کی طرف کنورٹ ہو جاتے ہیں تو ان کی روح بھی حضرت عزرائیل علیہ السلام ہی قبض کرتے ہیں، اور ان کا قلب سلیم ہو جاتا ہے۔ تو ان کا جو بعد مرنے کے جو ان کی آخری منزل ہے وہ عالم ملکوت میں جنت کے جو 7 پلینٹس ہیں، وہ جنت کے 7 پلینٹس میں ان کا آخری ٹھکانہ ہوتا ہے، ان کی آخری منزل ہوتی ہے بعد مرنے کے۔ وہ بھی ان کے درجات کے حساب سے، یعنی جیسی جیسی نیکیاں انسان نے کی ہوتی ہیں ویسے ویسے 7 پلینٹس ہیں جنت کے، ان 7 پلینٹس میں ویسی ان کے نیکی کے درجات کے حساب سے انہیں بھیجا جائے گا۔ اور تیسری جو نفس کی قسم ہے نفس ملہمہ، تو گائز نفس ملہمہ کے حامل افراد جو ہوتے ہیں جن کا نفس بالکل پاک ہو چکا ہوتا ہے اور نفس ان کا قلب جو ہے وہ اللہ کی جانب رخ کر لیتا ہے، تو ان کی روح قبض کرنے بھی حضرت عزرائیل علیہ السلام ہی آئیں گے، اور یہ مومنوں کا نفس ہوتا ہے۔ اس منزل پر انسان مومن بن جاتا ہے، اور یہ بعد مرنے کے ان کا جو آخری ٹھکانہ ہے، ان کی آخری منزل ہے وہ عالم لاہوت کی پرمننٹ جنتیں ہیں۔ عالم لاہوت کی جو پرمننٹ جنتیں ہیں، جو مستقل جنتیں ہیں، جہاں پر اسٹار سیڈ رہتے ہیں وہاں ان کا آخری منزل ہوگی، وہ ان لوگوں کی جو نفس ملہمہ کی منزل پر پہنچ چکے ہوں گے۔ اور پھر گائز نفس مطمئنہ ہے، نفس مطمئنہ کہ جب انسان کا نفس جو ہے وہ باطن میں انسان ہی کا روپ اختیار کر لیتا ہے تو ان کی روح قبض کرنے کے لیے کہا جاتا ہے کہ مولا علی آئیں گے، اور بعض صوفیزم میں کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی روح خود قبض کرتا ہے۔ تو اب اللہ خود روح قبض کرے یا مولا علی کو بھیجے یا پھر حضرت عزرائیل علیہ السلام کو روح قبض کرنے کے لیے بھیجے تو ایک ہی بات ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی یہ تمام ہستیاں جو ہیں، حضرت عزرائیل علیہ السلام ہو یا مولا علی علیہ السلام ہو، یہ سب کے سب مامور ہیں اللہ ہی کی جانب سے اس کام کے لیے۔ تو اللہ خود آ کر یہ کام کرے یا ان کے تھرو یہ کام کروائے، تو دونوں صورتوں میں یہ اللہ ہی کی جانب سے ہو رہا ہے کام، کہ نفس مطمئنہ یا قلب شہید کی منزل پر جو لوگ پہنچ جاتے ہیں وہ ان کی روح مولا علی قبض کرنے آئیں گے، یا اگر حضرت عزرائیل بھی آتے ہیں یا حضرت مولا علی بھی آتے ہیں تو بحکم خدا آتے ہیں، یا اگر خدا بھی کرنا چاہے تو بھی
اور یہ اس مقام پر گائز انبیاء علیہ السلام کا یہ نفس جو ہے قلب شہید یا نفس مطمئنہ کی منزل پر جو پہنچتے ہیں وہ ہیں انبیاء کرام علیہ السلام اور ولی، اور جنہیں اللہ تعالیٰ اپنا ولی منتخب کرتا ہے وہ لوگ اس کیٹیگری میں آتے ہیں، اس اسٹیج پر پہنچتے ہیں، اور ان کا جو آخری مقام ہوگا، آخری ٹھکانہ ہوگا، آخری منزل ہوگی، وہ عالم وحدت کی پرمننٹ جنتیں ہیں جہاں ان کا آخری منزل ہوگی۔ اور پھر آگے بڑھتے ہیں ہم نفس مطمئنہ کی سٹیج پر کہ نفس مطمئنہ کی جو اعلیٰ صفتیں ہیں، نفس راضیہ، نفس مرضیہ، نفس کاملہ، یہ کہا جاتا ہے کہ رسول خدا اور آل رسول علیہ السلام کا نفوس اس منزل کا حامل ہوگا، اس لیے ان کی آخری منزل جو ہے وہ عالم احدیت ہے۔ ان کی آخری منزل عالم احدیت ہے کہ جہاں پروردگار عالم خود جلوہ افروز ہے۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل رسول کی آخری منزل عالم احدیت ہے، چھٹے اور ساتویں آسمان کے درمیان جو عالم موجود ہے وہاں۔ اوکے گائز، ہوپ یو گاٹ اٹ، ٹیک کیئر، بائے۔